بسم الله الرحمن الرحيم اس دعا کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صبح و شام پڑھا کرتے تھے اللهم انی اسألك من فجاءة الخير وأعوذ بك من فجاءة الشر الہی میں تیری اچانک کی بھلائی چاہتا ہوں اور اچانک آنے والی برائی سے تیری پناہ مانگتا ہوں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو حکم دیا کہ تم ہر صبح و شام یہ دعا پڑھا کرو یا حی یا قیوم برحمتک استغیث فاصلح لی شعنی کلہ ولا تکلنی الی نفسی طرفة عین اے ہمیشہ زندہ رہنے والے اور اے ہمیشہ قائم رہنے والے تیری رحمت کے سبب سے فریاد کرتا ہوں کہ میرے سب کاموں کو ٹھیک کر دے اور پلک جھپکنے تک بھی مجھے میرے نفس کی طرف مت سونپ